بھوانا سے خبر شامل کرتے ہیں. پنجاب انٹرنیشنل سکول بھوانا کے طلبہ کی تاریخی کامیابی کو سرانے کے لیے پروگرام کا انعقاد. بھوانا سے ہمارے نمائندہ وقار اوان کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ دنوں پنجاب گروپ آف کالجز کے زیر اہتمام پنجاب کالج چنیوٹ میں ضلع بھر کے طلبہ طلبات کے لیے ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام منعقد ہوا، جس میں پنجاب انٹرنیشنل پبلک اسکول بھوانا کے بچوں نے بازی مار لی اور ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام میں پہلی اور تیسری پوزیشن سمیت دیگر نمایاں پوزیشنز بھی حاصل کی. پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی جویریا جوید کو موٹر سائیکل اور 60,000 روپے نقد انعام ملا. بچوں کی اس کارکردگی کے سرانے کے لیے گزشتہ روز اسکول میں پروگرام منعقد ہوا، جہاں جویریا جوید کا کہنا تھا کہ میری کامیابی کا کریڈٹ میرے اساتذہ اور والدین کو جاتا ہے، اور میں آئندہ بھی یوں ہی اپنے اسکول اور والدین کا نام روشن کرتی رہوں گی.